पठाना फिर बेइज्जत हो गए। तो भाईजान उसने तुमको कौन सा मिठाई दी है जो तुम दी? ये साडे बिस्ती दे दिहाड़े चल रहे ने आजकल। आलू लो, टिंडे लो, बैंगन लो, खीरे लो, मूली लो, गोभी लो। लगान लेना। गोभी नहीं बोलेगा, गोभी हमारा चेड़ है। अच्छा गोभी लो ना। गोभी नहीं बोलेगा, तेरे को बोला ना गोभी नहीं बोलेगा। मूली की ओए चिट्टा ओए थोड़ी सब्जी बांट टुनी सी है। वो चिट्टा यारा ए किंज लाइनिंग इंज लायो ਉੱਤੇ ਥੱਲੇ ਲਾਣੀ। ओए माड़े नाल बदमाशी ना कर। चल तू शाबा बचे साडे महल्ले तू चोरी तो करन दे यार। चल शाबा ए साइड तो करके लंघा ना। कमजोर है तो फिर क्या होया? तू जान दे चल माड़ा पुੱਤਰ आलू लो, टिंडे लो। रल के खासा ਇਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮਿਲਦੀ ਆ। चिट्टा रत्ता आते पठाना मैं कल जुतियां दे के गया सी उन्हां दा की कीता है? भाईजान इसको जूती पॉलिश करके नहीं देना। क्यों? ये पंजाबी उधार बहुत मांगती है। जाओ फुल रेदा ओ यार भाईजान वैसे आपस का बात है, इसका शक्ल देख के इस तरह नहीं लगता कि ये चूही है। आओ कर तू सही बोला फुल चल। कितनी मोहब्बत है, अपना ही खानदान गिनवा रहे हो। भाईजान ये हमारा बेइज्जती हुआ है। यसु मेरे साथ है, यसु मेरे अंदर है, यसु मेरे साथ है, यसु मेरे अंदर है। यसु को मैं पहने हूँ, मुझ में वो जिंदा है। यसु को मैं पहने हूँ। यार आज ना चर्च च इबादत करन दा बड़ा ही मजा आया। हाँ यार बहुत ज्यादा मजा आया। गीत ही बड़े चंगे से। हाँ तो यार ऐसे की तरह की जाली क्रिसमस से की सिवाएंगा? ऐसे मेरे यार मेरा ख्याल है कि मैं 2 पीस सूट सिवावा। 2 पीस इन्हें इंस्टल दे 2 पीस ही पाया सी। इंज लगदा सी जिवें हैंगर सूट टंगिया होवे। फिर की होया? ना नक ना नासा ते मैं भी 2 पीस पासा। अच्छा मेरी छोड़ो तुसी आप नहीं दसो। मैं तो ऐसी सलवार कमीज ही सिवाना है क्योंकि वो साडा कौमी लिबास है। नाले मैं चंगे जी दर्जी को सिवा भी लिया है। हाँ क्यों नहीं, असी क्रिश्चियन होने दे नाल पाकिस्तानी भी थे। हाँ बेशक मेरी ताकत है। वो खान है तो फिर की हुआ? वो तो हम याद नहीं साड़ा ही होना बादल हवा क्या? हाँ याद है। ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਭੁੱਲ ਸਕਨੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। हाँ धमाका तो होया सी लेकिन असा भी तो उन्होंने 2 मुसलमान बंदे मारे सन ते साडे भी तो बंदे मारे सी। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ ਸੀ ਨਾ। है कि तो मुसलमान ही सी ना। ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਖਲੋਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਮੁਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਆ। हुण साडा की हो सी? ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣ ਲੱਗੇ। जैसे साडे नाल है। वे कौन खाना खराब का बच्ची, तुम हमारे मोहल्ले में क्या करती? हमने तुमको अपने पाकिस्तान में इज्जत से रहने का मौका दिया। तुम अपने चर्च में ये इबादत करती, ईस्टर मनाती, क्रिसमस मनाती, और तुमने हमारा मुसलमान भाई को मारा। अब हम तुमको तीली लगा के आग लगाएगा। वो लाला थोड़ा जाओ और इनका सर फोड़ो। वो नहीं छोड़ेगा मर। हट रुक जाओ। वाह, अपने आप को नबी का आशिक भी कहते हो। अपने आप को नबी का आशिक भी कहते हो और अपने मोहल्ले में आने वाले कलीसिया भाइयों के साथ ये बर्ताव। अरे क्या कोई कह सकता है कि तुम उस नबी के उम्मती हो जिन पर कूड़ा फेंकने वाली ने, रोज कूड़ा फेंकने वाली ने 3 दिन कूड़ा नहीं फेंका तो सरवरे कौनैन वजह कायनात, सरवरे कौनैन वजह कायनात उसके घर गए, उसके घर को झाड़ू लगाया, मिजाज कुर्सी की, पानी भर के दिया। अरे कमो बेश 1,24,000 अंबिया इकराम का इखलाक एक तरफ और रसूल मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक एक तरफ। तुम इन्हें मारना चाहते हो ना, शौक से मारना, लेकिन एक बात मेरी भी सुनना, पंजाबी अपनी जान वेख लोगों को मार रहे हैं।
کوشش کر سکتے ہیں. کوشش ہمیشہ وہ کرو جس سے لوگوں کو فائدہ ہو, نقصان نہیں. اگر تم مارنے کی بات کرتے ہو تو رب کعبہ کی قسم ہے, میرے سینے میں اگر مسلمان کا دل ہے تو میں انہیں ماروں گا نہیں, انہیں سلیوٹ کروں گا. جانتے ہو کیوں؟ نبی کی وہ پاک دامن بیٹیاں جن سے چاند بھی شرمائے, جن سے فرشتے بھی پردہ کریں. ارے شام کے بازار میں جب ان پاک بیویوں کو سربراہانہ پھیلایا گیا تو ان پاک بیویوں کو, ان نبی زادیوں کو چادریں دینے والے کوئی اور نہیں, یہی کرسچن پادری تھے. اور تم, اچھا کام تو تم نے بھی نہیں کیا, لیکن تم لوگ آنکھیں کیوں نہیں کھولتے ہو؟ ارے دھماکہ مندر میں ہو, چرچ میں ہو, مسجد میں ہو, امام بارگاہ میں یا نبی کے میلاد پہ, ارے مرتے تو انسان ہی ہے نا, مرتے تو انسان ہے. اور رہی بات کرسچن سے نفرت کی, ارے میرے قرآن مقدس سے سورہ مریم نکال دو تو قرآن بھی کمپلیٹ نہیں رہتا. میرے رسول نے کہا ہے کہ تم کسی کے جھوٹے رب کا مذاق مت اڑاؤ, کہیں وہ تمہارے سچے رب کا مذاق نہ اڑائے. اگر میرے کرسچن بھائیوں کا کہنا ہے کہ دھماکہ کرنے والے نے دھماکہ کرنے سے پہلے اللہ اکبر کہا, ارے بہت ساری فلموں میں ایک ہندو آرٹسٹ کلمہ پڑھتا ہے تو کیا مسلمان ہو گیا؟ یا کوئی مسلمان کرسچن کا رول کرتا ہے تو وہ کرسچن ہو گیا؟ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. خدا کا واسطہ ہے, اس پاک سرزمین کی آزادی کے لیے نہ جانے کتنی ماں نے اپنے لال قربان کیے, کتنی بہنوں کے سامنے ان کے جوان بھائیوں کو کاٹ کے پھینک دیا گیا, کتنے معصوم بچوں کی انتڑیاں روڈوں پر پڑی ہوئی تھی, ارے کتنی معصوم بیٹیوں نے اپنی عزتوں کے گوہر لٹائے, اور کتنی معصوم بیٹیوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے زندہ کنووں میں چھلانگیں لگا دی. آج اللہ نے آزاد وطن دیا تو اس کا شکر ادا کرنے کی بجائے شیعہ سنی وہابی بریلوی کے نام پر, سندھی پنجابی بلوچی کے نام پر ایک دوسرے سے لڑ رہے ہو. ارے یہ کیسی انسانیت ہے, یہ کیسی دنیا ہے پروردگار کی. ارے تم گاڈ کہو, بھگوان کہو, ایشور کہو تو اللہ, کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے. کرسمس نزدیک ہے نا, تو میں اسپیشلی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان لکھنے کے لیے, جانتے ہو میں نے سب سے پہلی نعت لکھنے سے پہلے کیا کیا؟ سوچتا رہا کہ کیا میری زبان اس قابل ہے کہ میں سرور کونین کی نعت پڑھوں؟ کیا میرے ہاتھوں کی جنبش, میرا قلم اس قابل ہے کہ رسول اللہ کی نعت لکھوں؟ تو میں نے سوچا کہ کرسچن پادریوں نے سرور کونین کو بچپن میں آتے ہوئے دیکھ کے کہا تھا اس میں نبوت کی نشانیاں ہیں. ارے نشانی بھی کرسچن بتا رہے ہیں اور بیویوں کے سر پہ چادر بھی کرسچن دے رہے ہیں, تو کیوں نہ میں آقا کی شان لکھنے سے پہلے ایک مسیحی گیت لکھوں. جب مسیحی گیت لکھا تو کرسچن بھائیوں نے بائبل ایوارڈ دیا, مسلمان لوگوں نے اعتراض کیا, علی زیب پاگل ہے, دیوانہ ہے, یہ مسلمان ہی نہیں. ارے میرے رسول نے کہا ہے سب سے شفقت کرو, سب سے محبت کرو, تو میں تو ان کا امتی ہونے کے لیے کہ کل جب روز حشر میں آقا کی زیارت ہو تو میں ان کے سامنے شرمندہ نہ ہوں, کہوں آقا اگر تم کوڑا پھینکنے والے کی مزاج پرسی کر سکتے ہو تو ہم بھی اپنے وطن میں, اپنی پاک سرزمین میں کرسچن کو اپنے گلے لگا کے جئیں گے. آج عہد کرو کہ تم سب اپنے کلیسیا بھائیوں کو, اس سے بڑی اللہ کیا نشانی دے گا کہ جس حضرت قائد اعظم نے آپ کے لیے پاکستان آزاد کروایا, ان کا بھی جنم دن